آسٹریلیا نے عراق میں امریکی اور اتحادی افواج پر ہوئے ایران کی میزائل حملوں کے باوجود کہا ہے کہ بغداد میں موجود اس کے جوان اپنی مہموں کے سلسلے میں پرعزم ہیں۔ وزیراعظم سکاٹ موریسن نے جمعرات کو یہ اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ عراق میں موجود آسٹریلوی جوانوں کی مہم جاری رہے گی۔ گزشتہ جمعے کو عراق کے دارالحکومت بغداد میں امریکی ڈرون حملے میں ایرانی فوج کے اعلی کمانڈر میجر جنرل قاسم سلیمانی کی ہلاکت کے انتقام میں منگل کی شب ایران کی فوج نے عراق میں واقع امریکہ اور اتحادی افواج جس میں آسٹریلیا بھی شامل ہے ان کے دو فوجی اڈوں پر کئی بیلسٹک میزائلوں سے حملہ کیا گیا۔